नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़िज़ सामीन किराम, आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये कि मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब और उनके मुक़ल्लिदीन हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ऊपर ये झूठा इल्ज़ाम लगाते हैं कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुद हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर सब व शतम करते थे और ये काम करने का उन्होंने आगे हुक्म दिया। फिर उनके हुक्म से तमाम गवर्नर ये काम करते थे। इंशाअल्लाह रहमान हम सब व शतम उन्वान के तहत 6 पॉइंट बयान करेंगे। सब व शतम उन्वान के तहत पहले पॉइंट के जरिए से हम 3 बातों को जिक्र करते हैं। पहली बात ये कि अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुद करते थे। ये खुद वाली जो बात है ना, यही बात मौलाना मौदूदी साहब अपनी किताब खिलाफत व मलूकियत में लिखकर हवाला देना भूल गए कि इस हवाले में मौजूद है कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुद करते थे। और यही बात बाबा इसहाक जालवी साहब लोगों को बताते बताते दुनिया से चले गए, मगर वो भी ना हवाला बता सके कि कहाँ पर ये रिवायत मौजूद है कि जिसमें हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुद सब कुछ तंग करते थे। अब मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब तो हमारे पास है, हम उनसे मुतालबा करते हैं कि आप खुद वाली रवायत सही सनद के साथ पेश कर दे कि जिसमें ये वजूद हो कि वो खुद करते थे। दूसरी बात ये कि उन्होंने हुक्म दिया, ये हुक्म वाली रवायत भी पेश कर दी। तीसरी बात ये कि उन्होंने गवर्नरों को हुक्म दिया, फिर तमाम के तमाम गवर्नर ये काम करते थे। आप ऐसा करें मिर्जा साहब, आप उन तमाम गवर्नरों की लिस्ट बनाकर जारी कर दें कि ये गवर्नर हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हुक्म से सब शतम करते थे। जब हम रवायात का मुताला करते हैं तो हमें ऐसी कोई बात सच्चाई के साथ साबित नहीं नजर आती। सब शतम उन्वान के तहत दूसरा जो हमारा पॉइंट है वो ये कि जब ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि सबो शतम करते थे, वो हज़रत मुगीरा बिन शुबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ऊपर भी ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि वो करते थे। और जो रवायात हज़रत मुगीरा बिन शुबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुतालिक पेश करते हैं, तो हम उन रवायात की सनद को जब देखते हैं तो हमें ये बात मालूम होती है कि उस सनद में 4 रावी ज़ईफ़ हैं। अबू मिखनफ लूत बिन यहया पहले नंबर पर, दूसरे नंबर पर मुजाहिद बिन सईद, तीसरे नंबर पर हिशाम बिन कल्बी, चौथे नंबर पर फुज़ैल बिन खतीज। जो पहले 3 हैं इनके मुतालिक इमाम बिन असाकिर रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि राफजी लईसा बिन सिकातिन, ये राफजी हैं, ये दुश्मन सहाबा हैं, ये सिका रावी नहीं हैं। और चौथा रावी जो है फुज़ैल बिन खतीज, इसके मुतालिक हाफिज़ इब्न हजर अस्क़लानी रहमहुल्लाह ने और इमाम ज़हबी रहमहुल्लाह ने लिखा है कि इमाम अबू हातिम राज़ी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि ये अश्तर के गुलाम से रिवायत को नकल करता है और ये मजहूल रावी है। सब शतम उन्वान के तहत जो हमारा तीसरा पॉइंट है वो ये कि बाबा इसहाक जालवी साहब और अबुल कज़्ज़ाब मिर्ज़ा इंजीनियर साहब का कहना है कि 60 सालों तक मिंबरों से हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर तौबा नऊज़ुबिल्लाह सब व शतम होता रहा। अब सोचने की बात ये कि जब 60 सालों तक सब व शतम होता रहा तो फिर रवायत करने वाले रावियों की तादाद 2 ही क्यों नजर आती है? जब भी हम तहकीक करते हैं तो हमें इन रवायात में आगे जाके यही 2 बंदे मिलते हैं जो कूफी और राफजी और लईसा बिन सिकातिन रावी हैं जो सिका नहीं है, हिशाम बिन कल्बी और अबू मिखनफ लूत बिन यहया। ये तो कहते हैं कि 60 सालों तक मिंबरों से हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर सब शतम होता रहा, मगर यही 2 रावियात हैं। होता तो रवायत करने वाले रावियों की तादाद तो बहुत ज्यादा होनी चाहिए थी। ये रवायात तो कसरत तादाद की वजह से मुतवातर से होती हुई सही के दर्जे पर जानी चाहिए थी, मगर बार बार यही 2 रावी आ रहे हैं जो मजहूल है, जो सिका नहीं है भी कूफी और ज़ईफ़ रावी। सब व शतम उन्वान के तहत हम चौथा पॉइंट बयान करते हैं कि ये हजरत मुगीरा बिन शुबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर इल्जाम लगाते हैं कि वो सब व शतम करते थे,
مگر جب ہم روایات کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں بات معلوم ہوتی ہے کہ حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے ممبر پر کھڑے ہو کر دعائے خیر فرماتے تھے اور قاتلین عثمان کے لیے بد دعا کرتے تھے۔ اب یہ جو کوفی راوی تھے نا، انہوں نے اس بد دعا کو جو وہ کرتے تھے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتلوں کے خلاف، اس بد دعا کو توبہ نعوذ باللہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منسوب کر دیا۔ یہ خیانت کوفی راویوں نے کی ہے امت کے اندر فتنہ و فساد کو برپا کرنے کے لیے۔ لہذا حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی سب و شتم کرنا قطعی طور پر ثابت نہیں ہے۔ سب و شتم عنوان کے تحت ہم 5واں پوائنٹ جو بیان کرتے ہیں وہ یہ کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق یہ تو باتیں کہہ دی جاتی ہیں وہ سب و شتم کرتے تھے، حالانکہ وہ ثابت نہیں ہے۔ جب ہم روایات کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعائے خیر فرماتے تھے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زرار صدائی کو ایک دفعہ حکم دیا کہ تم میرے سامنے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل و مناقب بیان کرو۔ تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم سے زرار صدائی نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باکمال فضائل بیان کیے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان فضائل کو سن کر رونے لگ پڑے اور کہا رحم اللہ ابا الحسن کانا واللہ کذالک، اللہ ابو الحسن پر رحم فرمائے، اللہ کی قسم وہ ایسے ہی تھے۔ اور یہ واقعہ امام ابن عبد البر رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الاستیعاب میں ذکر کیا ہے۔ اور دوسرا واقعہ بھی ہم نقل کر دیتے ہیں جس میں یہ موجود ہے کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئی تو سن کر رونے لگ پڑے اور فرمایا ذہب الفقہ والعلم بموت ابن ابی طالب، کہ فقہ اور علم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے ساتھ وفات کے ساتھ ہی چلا گیا۔ یہ بھی واقعہ امام ابن عبد البر رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الاستیعاب میں ذکر کیا۔ سب و شتم عنوان کے تحت ہمارا جو چھٹا پوائنٹ ہے وہ یہ کہ سب و شتم سب کا معنی کیا ہے۔ مرزا صاحب کہتے ہیں اور ان کے مقلدین بابا اسحاق صاحب بھی کہتے تھے کہ سب کا مطلب ہوتا ہے گالی دینا۔ اچھا، اب ہم ان سے یہ دو روایات کا ترجمہ پوچھتے ہیں کہ آپ خود ہی ان روایات کا ترجمہ کرتے ہیں۔ پہلی روایت جو ہم پیش کرتے ہیں وہ بخاری شریف میں اور مسلم شریف میں اور ابو داؤد شریف میں یہ روایت موجود ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپس میں جھگڑا ہو گیا۔ وہ دونوں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور روایت کے الفاظ ہیں استبا، دونوں نے ایک دوسرے کے اوپر سب کیا۔ توبہ نعوذ باللہ، اگر آپ گالی معنی لیتے ہیں تو اس استبا تثنیہ کے صیغے کا ترجمہ خود ہی کر دیں۔ دوسری روایت جو ہم پیش کرتے ہیں کہ مرزا صاحب آپ اس کا ترجمہ کر دیں وہ یہ کہ جب حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ تبوک کے موقع پر صحابہ کرام کو روانہ کیا اور ان کو حکم دیا کہ میرے پہنچنے سے پہلے تم نے وہاں جا کر چشمے کے پانی کو ہاتھ نہیں لگانا، چھونا نہیں ہے، مگر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہنچنے سے پہلے دو صحابہ نے چشمے کے پانی کو چھو لیا۔ صحیح مسلم شریف میں یہ روایت موجود ہے کہ فَصَبَّهُمَا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں پر سب کی۔ اب مرزا صاحب اس روایت کا بھی ترجمہ کرتے۔ معزز سامعین کرام، اسی وجہ سے تو ہم کہتے ہیں کہ مرنے سے پہلے اہم مسلمان کر لے اس پہ غور۔ انجینئر کا مسئلہ ہو رہا ہے، حدیث کا مسئلہ ہو رہا ہے۔ انجینئر صاحب نے یہ سب تو کہہ دی، روایات تو بیان کر دی جو بے سند ہیں، بے بنیاد ہیں اور صحیح نہیں ہیں۔ راوی جو پیش کر رہے ہیں وہ ضعیف راوی ہے، ثقہ راوی نہیں ہے، اور انہوں نے اپنا جو ان کا پروپیگنڈا ہے اس کو سچ ثابت کرنے کے لیے یہ سب کچھ اپنے ریسرچ پیپر ان ریسرچ پیپر میں لکھ دیا، لوگ بھی یہ صحیح ہے یہ صحیح ہے۔ جب ہم تحقیق کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ابو عبداللہ الجعدی عبداللہ بن ظالم، جس کے متعلق امام بخاری رحمہ اللہ، امام مسلم رحمہ اللہ اور امام اکیلی رحمہ اللہ نے اور امام ذہبی رحمہ اللہ نے اور امام حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے لکھا کہ یہ تو ضعیف راوی ہے۔
لہذا ہمیں تحقیق کرنی چاہیے، ہر بات کی تحقیق کرنی چاہیے۔ اللہ رب العزت نے بھی ارشاد فرمایا کہ ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالہ، کہ جب تمہارے پاس کوئی خبر آئے تو تم اس کی تحقیق کر لیا کرو، ہو سکتا ہے کہ بہت جہالت قوم سے تعلق رکھتا ہوں۔ لہذا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سب و شتم کرنا ثابت نہیں ہے۔ ہم اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہمیں تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے ساتھ دلی طور پر محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس محبت کا اظہار اپنے عمل کے ذریعے سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔